मैं आंखों की नमी छुपाते हुए उठ खड़ा हुआ। इस रात में देर तक दीवानों की तरह लाहौर की सड़कों पर फिरता रहा। मेरे अंदर एक ज्वालामुखी था, एक जलता हुआ सा लावा था जो हर काबिल नफरत शय को अपने साथ बहा ले जाना चाहता था। मगर मेरी जिस्मानी ताकत और मेरी फितरत उस ज्वालामुखी की ताब नहीं ला सकती थी, और ना ही इससे फैलने वाली तबाही की। इस रात सड़कों पर घूमते घूमते मैंने कई बार सेठ सिराज को कत्ल किया, कई बार मैंने घुराया की जान ली, और कई बार थानेदार अशरफ को बदतरीन अंजाम से दो चार किया। मेरे जैसे लोग ऐसे हालात का शिकार होकर यही कुछ किया करते हैं। अपने तसव्वुरात का सहारा लेकर दिल के भड़ास निकालने की कोशिश करते हैं, लेकिन कभी शराब से भी प्यास बुझा करती है। इससे तो नातवानियों का दुख और भी बढ़ जाता है। किसी वक्त दिल चाहता कि खुद फरामोशी का सहारा लूं, खुद को शराब में या किसी और नशे में खर कर लूं। मुझे पता ही नहीं चले कि मेरे इर्द गिर्द क्या हो रहा है, या फिर वैसे ही किसी तरफ निकल जाऊं। कुछ अरसा के लिए इर्द गिर्द से नाता तोड़ लूं। आंख ओझल पहाड़ ओझल, बस इसी तरह की लातादाद सोचें थी जो दिमाग को उथल पथल कर रही थी। इसी दौरान में चंद रोज मुझे एक मल्टीनेशनल कंपनी में मुनासिब जॉब मिल गई। जॉब मिलने से जहां खुशी हुई, वहां एक तरह से दुख ने भी दिल को चीर डाला। सरवत को मेरी जॉब का बड़ा चाव था। वो कहा करती थी कि जब तुम पहले दिन जॉब पर जाओगे ना, तो हम इस मौका को सेलिब्रेट करेंगे, रेस्टोरेंट में हाई टी लेंगे और फिर दरियाए रावी में डूबते हुए सूरज का मंजर देखेंगे। आज मेरी जॉब का पहला दिन था, मगर रेस्टोरेंट नहीं था, हाई टी भी नहीं थी, और रावी में डूबते हुए सूरज का मंजर भी नहीं था। सब कुछ एक धुंधलके में गुम हो चुका था। इस शाम में अकेला ही शहजान रेस्टोरेंट में जा बैठा। वही मेज थी जहां हम अक्सर बैठा करते थे। दाएं तरफ एक गुलदान रखा था और शफाफ खिड़की में से सड़क का मंजर दिखाई देता था। मैं न चाहते हुए भी खिड़की की तरफ देखने लगा। दिल में आस पैदा हुई, दिले खुश फहम दूर दराज के इम्कानात को जहन में लाने लगा। यकीनी बात थी कि नासिर भाई के जरिए सरवत को भी मेरी जॉब की खबर हो चुकी होगी। शायद उसे यह भी पता होगा कि आज मेरी ड्यूटी का पहला दिन था, और आज इस रेस्टोरेंट की मौसीकी बखेरती फिजा में एक नीम तारीख गोशे में हमने इकट्ठे बैठना था, एक दूसरे के हाथ थामने थे और एक साथ मुस्कुराना था। मैं सड़क की तरफ देखता रहा, दीवाना दिल ये सोचता रहा, क्या पता वो आ जाए। अपनी गुलाबी फूलों वाली चादर को संभालती हुई, अपने शोल्डर बैग को बाएं हाथ से थामे हुए, मुतवाजन चाल चलती हुई, खिजा के सारे रंग एकदम बाहर के रंगों में बदल जाएं। मेरी आंखें मुंतजिर रहीं, लेकिन कोई नहीं आया। किसी को आना ही नहीं था। जब फासले पैदा हो जाए तो एक घर में रहते हुए मुलाकात नहीं होती। ये तो फिर 60 लाख की आबादी वाला शहर था। मैंने अकेले ही चाय पी और सर झुकाकर बैठा रहा। 5-10 मिनट इसी तरह गुजर गए। मायूसियों की धुंध मुझे ढांपती रही। अचानक कदमों की चाप सुनाई थी। अस्सलाम वालेकुम, किसी ने दिलकश आवाज में कहा। मैंने सर उठाकर देखा, सामने आरसा खड़ी थी। मैं हैरान रह गया। आरसा चची सुल्ताना की वही भतीजी थी जिसका रिश्ता वो माजी में मुझसे करना चाह रही थी। ये लोग पिंडी में रहते थे। मैं आरसा को यहाँ देखने की तवक्का नहीं कर रहा था। तुम कब आई यहाँ? मैंने पूछा। आज ही जनाब, तो सुबह के घर से निकले हुए थे, इसलिए खबर कैसे होती। अब्बू अम्मी भी साथ आए हैं। अब्बू की छुट्टियां हैं, अब 1-2 हफ्ते आपके पास रहेंगे और आपके नाक में दम करेंगे। वो चहकी। रवा की नाक में दम होने लगा। आरसा मुझे कभी अच्छी नहीं लगी थी। मैंने अपनी अंदरूनी कैफियत छुपाते हुए कहा, लेकिन तुम यहाँ कैसे पहुंची? मैं फराह के साथ थोड़ी सी शॉपिंग के लिए निकली थी। अचानक हमारी नजर आपकी गाड़ी पर पड़ गई। हमें अंदाजा हो गया कि आप यहाँ बैठे होंगे। उसने बड़े नाज से अपने बालों को पेशानी से हटाते हुए कहा, फराह कहाँ है? वो सामने रिक्शा में बैठी है। उसने खिड़की से बाहर इशारा किया। मैं तवील सांस लेकर रह गया। कुछ देर बाद मैं फराह और आरसा को लेकर वापस घर जा रहा था। आरसा खूबसूरत थी, लेकिन उसकी खूबसूरती सूरज की तरह थी, चमकीली, भड़कीली और कभी कभी चलाती हुई। उसका रंग गैर मामूली सफेद था। आंखें ब्राउन, बाल शहद रंग और जिस्म मुंह जोर। वो बड़ी तेजी से बोलती थी। उसका मवाजना सरवत से किया जाता तो सरवत की खूबसूरती को चांदनी से तशबीह दी जा सकती थी। बेशक चांदनी धूप से कम रोशन होती है, लेकिन इसका एक अपना हुस्न और धीमापन होता है, एक पुरवकार ठहराव, एक ठंडक और एक जज्ब हो जाने वाली सलाहियत। इसलिए आरसा मुझे कभी भी अच्छी नहीं लगी थी, और उसकी ये आमद भी बुरी लगी थी। वो पूरे घर में दनदनाने लगी। बिला वजह मेरे कमरे में भी आ जाती थी। खास तौर पर वो आजकल वालदा के इर्द गिर्द बहुत घूम रही थी। एक दिन मैं दफ्तर से लौटा तो मेरा पूरा कमरा बड़ी अच्छी तरह संभाला हुआ था। आरसा मेरे ही बेड पर ऊंधी लेटी इंग्लिश म्यूजिक पर होले होले पांव हिला रही थी। उसने ट्राउजर पहन रखा था। मेरी चाप पर उसने पलट कर देखा। ये क्या है आरसा? मैं नगवारी का इजहार किया। ये तुम्हारा कमरा है डियर, और ये मैं हूँ। वो बिस्तर पर नीम दराज होकर बोली। मुझे ये सब अच्छा नहीं लगता आरसा, मैंने उसे घूरते हुए कहा।
तुम्हारा मतलब मेरे लिबास से है? मेरा मतलब तुम्हारी हर चीज से है। उसके चेहरे पर रंग सा लहराया, फिर वो ठीक बनकर मुस्कुराई। पता नहीं इस फिक्रे से तुम्हारा क्या मतलब है। मैं सिटपिटाया हुआ बाथरूम में घुस गया। यूं ही मुंह पर पानी की छींटे मारकर बाहर निकला तो वो जा चुकी थी। अम्मी कमरे में दाखिल हुई। ये तू क्या बोल रहा था अरसा से? वो मेरे कमरे में क्यों आ जाती है? मैंने ही कहा था उसे कि जरा तेरा कमरा देख ले, अम्मी ने कहा। मैंने दरवाजा बंद करते हुए अम्मी को अपने सामने वाली कुर्सी पर बिठाया और खुद भी बैठ गया। अम्मी मुझे साफ साफ बताएं, आप ऐसा क्यों कर रही हैं? क्यों बासी कड़ी में उबाल दे रही हैं? मैं इतना अनजान नहीं हूं, मैं सब कुछ देख रहा हूं। तो अभी तुम कैसी बातें कर रहे हो? वो तो चंद दिन के लिए यहाँ आई है, फिर चली जाएगी। तुम्हें पता ही है कि उसकी तबीयत से जरा शौक है। अगर उसने मुझे ऐसी शौकियां नहीं चाहिए अम्मी जान। मैंने तेजी से उनकी बात काटी। प्लीज इसे कह दें कि मेरे कमरे में ना आया करे, मैं उसका मुंह लगना नहीं चाहता। अच्छा आहिस्ता बोलो, कोई सुन लेगा। मैं समझा दूंगी उसे, लेकिन आरसा के अब्बू अम्मी के पास तो 2-4 मिनट बैठ जाया करो। वो क्या कहेंगे कि अच्छे मेहमान आए? उनके लिए चच्ची चच्चा काफी है। मेरे अपने बहुत से मसले हैं। काम का बोझ इतना ज्यादा है कि कई दिन से खाला सफिया के घर भी नहीं जा सका। उनका फोन भी नहीं मिलता है। फोन तो मैंने भी एक दिन किया था, बस बेल होती रही। लेकिन अम्मी, क्या अगर फोन नहीं मिलेगा तो हम उनका आता पता नहीं लेंगे? हंसता बसता घर था उनका, वीरान हो गया है। वो तीनों बिल्कुल बेसहारा हो गए। हमें तो हर घड़ी उनकी खबर रखनी चाहिए थी, और आप कह रही हैं कि एक दिन फोन किया था। एकदम अम्मी को अपनी गलती का एहसास हुआ। वो चुप सी होगी, फिर बोली चलो ठीक है, कल उनकी तरफ जाएंगे, परा को भी ले जाएंगे। सिर्फ जाने से कुछ नहीं होगा अम्मी, पहले हम सब अपना ज़हन साफ कर लें। ये बात अच्छी तरह अपने दिमाग में बिठा लें कि हमें इन हालात में लोगों को तनहा नहीं छोड़ना, इनके साथ किए हुए वादों को निभाना है। जरूरत वही है जो आज से चंद माह पहले थी, और अगर खुदा न खास्ता इस वाकये में उसके साथ कुछ हो भी जाता तो मेरे लिए मेरी आवाज़ भरागी और मैं फिक्रा मुकम्मल नहीं कर सका। अम्मी ने कहा अच्छा तू दिल ना छोटा कर, हम कल चलेंगे उनकी तरफ ना, लेकिन मुझे इस तरह नहीं जाना जिस तरह हम पहले जाते रहे। हम उनके जख्मों पर मरहम रखने की बजाय उन्हें मजीद गहरा करके आ जाते हैं। जो किसी इस बेचारी के साथ हुआ है वो खुदा न खास्ता किसी के साथ भी हो सकता है। तो क्या हम उसे तुटकार पटकार कर एक तरफ रख देंगे, उसकी तरफ से आंखें फेर लेंगे? मेरे सीने में तपश थी, मैं बोलता चला गया। उस रोज मेरे और अम्मी के दरमियान आज पौन घंटा बात हुई। पता नहीं कि मैं उन्हें किस हद तक कायल कर सका, मगर इतना जरूर हुआ कि वो सरवत के यहाँ खुश दिली से जाने और उनसे राब्ता बरकरार रखने पर आमादा होगी। अगले रोज घर से निकलने से पहले फराह ने फिर सरवत के घर फोन किया। हस्बे साबिक बेल होती रही लेकिन कॉल रिसीव नहीं की। हम रवाना हुए। रास्ते से हमने आइसक्रीम और फ्रूट वगैरह लिया। सरवत के घर पहुंचकर देर तक बेल देते रहे, फिर गेट खटखटाया लेकिन अंदर से कोई बरामद नहीं हुआ। साथ वाले पड़ोसी ने दरवाजा खोला, मुझे पहचान कर अलग सलग की, फिर बताया कि नासिर साहब और उनकी फैमिली तो यहाँ से जा चुके हैं। कहाँ, कब? मैंने हैरत से पूछा। तकरीबन 8 दिन हो चुके हैं। आपको नहीं पता? वो तो काफी दिन से तैयारी में थे। कहाँ गए हैं? जर्मनी, काल्बन, फ्रैंकफर्ट में। मैं हक्का बक्का रह गया। अम्मी और फराह भी मेरा मुंह देख रही थी। सीने में कुछ टूट सा गया था। पड़ोसी ने कहा आप आइए ना, हमारी तरफ आ जाइए। नहीं शुक्रिया, मैंने कहा। इनका कोई राब्ता नंबर वगैरह? उन्होंने कहा था कि वहां से जाकर भेज देंगे, लेकिन अभी तक तो नहीं आया। आप कोने वाले प्रॉपर्टी डीलर हाजी साहब से पूछ लीजिए, शायद उनका राब्ता हुआ हो नासिर साहब से। कल एक गाहक भी आया था हाजी साहब के पास। किस चीज का गाहक? मैंने पूछा। यही नासिर साहब के घर का। वो इसकी फरोख्त के लिए हाजी साहब ही को कह कर गए हैं, यानी वो मकान भी बेचना चाह रहे हैं। अम्मी ने हैरत से पूछा। खान जी, कुछ ऐसा ही सिलसिला लग रहा है, शायद अब वो जल्दी वापस नहीं आएंगे। मैं चकरा कर रह गया। मैंने पिछले दिनों 1-2 बार नासिर भाई की जुबानी ये सुना तो था कि वो ये घर छोड़ना चाह रहे हैं, लेकिन ये वहमो गुमान में भी नहीं था कि वो ये मुल्क ही छोड़ जाएंगे, और वो भी इस तरह के किसी अजीज रिश्तेदार को कानो कान खबर भी नहीं होगी। नासिर भाई से छोटा हमास पिछले 3-4 साल से जर्मनी ही में मुकीम था। वो सॉफ्टवेयर इंजीनियर था। एक बार पहले भी नासिर भाई सैर तफरीह के लिए उसके पास जर्मनी जा चुके थे। वालदा की वफात पर हमास जर्मनी से आया था और 10-15 रोज रहकर लौट गया था। शायद इन्हीं दिनों में घर के अंदर कोई मशवरा वगैरह हुआ था और अब नासिर भाई ने सरवत और नुसरत समेत जर्मनी का रुख कर लिया था। फराह ने परेशानी से कहा मुझे तो यकीन नहीं आ रहा भाई, एकदम बगैर किसी को बताए। अम्मी ने कहा ये जो हाजी साहब हैं इनसे पूछो, शायद कोई अता पता दे गए हों। हमने हाजी साहब से पूछा लेकिन उनके पास भी अभी तक कोई इतला नहीं थी। हम मायूसी के हाल में वापस हुए। घर के गेट के सामने से गुजरते हुए अचानक मेरी नजर गेट के निचले हिस्से की दर्ज में गई। अंदर की तरफ एक ब्राउन लिफाफा सा पड़ा हुआ था। मैंने गाड़ी को ब्रेक लगा दी। गेट पर जाकर मैंने हाथ नीचे से अंदर घुसाया और लिफाफा निकाल लिया। गाड़ी में आकर मैंने देखा ये कोई अदालती नोटिस था। एड्रेस में मरहूम खालू उस्मान का नाम लिखा हुआ था। अम्मी से मशवरे के बाद मैंने लिफाफा खोला। ये एक समन था। तहरीर से पता चलता था कि इससे पहले भी 2 नोटिस भिजवाए जा चुके हैं जिनकी तामील नहीं हुई है।
سمن میں کسی ایسے پلاٹ کا ذکر ملتا تھا جو خالو عثمان نے دکان کی تعمیر کے لیے حاصل کیا تھا، لیکن بعد ازاں قانون شکنی کرتے ہوئے اسے فروخت کر دیا تھا۔ اب یہ معاملہ عدالت کے روبرو تھا۔ پتہ نہیں یہ کس پلاٹ کا ذکر ہے، میں نے الجھے ہوئے لہجے میں کہا۔ امی نے تفصیل پوچھی، میں نے انہیں بتائی۔ امی کو بھی کچھ معلوم نہیں تھا، پھر جیسے انہیں ایک دم کچھ یاد آیا کہنے لگی، میرا خیال ہے کہ یہ وہ کیمیکل کی مارکیٹ والا پلاٹ ہوگا۔ کون سی مارکیٹ؟ دراصل یہ جھگڑا کوئی 8-10 سال پہلے شروع ہوا تھا۔ کیمیکل بیچنے والی دکانیں شہر میں جگہ جگہ بکھری ہوئی ہیں۔ گورنمنٹ نے کوئی سروے کیا تھا اور پھر ان سارے دکانداروں کو عام آبادی سے ہٹ کر ایک کھلی جگہ پر پلاٹ دیے تھے۔ وہ کس لیے؟ فرا نے پوچھا۔ تاکہ یہ خطرناک کام عام آبادیوں کے اندر نہ ہو بلکہ کسی کھلی جگہ پر کیا جائے۔ اس کام میں آگ وغیرہ لگنے کا خطرہ رہتا ہے نا، امی نے وضاحت کی۔ اس کے بعد کیا ہوا؟ میں نے پوچھا۔ مجھے زیادہ تو پتہ نہیں، ایک بار یہ سنا تھا کہ عثمان کو بھی پلاٹ ملا تھا، لیکن اس نے بھی بعد میں بیچ دیا۔ شاید یہ کوئی وہی چکر ہے۔ ایک دم میرے ذہن میں آیا کہ اس قسم کی بات میں نے بھی سنی تھی۔ وہیں پر کھڑے رہنا مناسب نہیں تھا، میں نے گاڑی آگے بڑھا دی۔ جب ہم سڑک پر موڑ رہے تھے تو میں نے سیٹھ سوراج کی سیاہ چمکیلی گاڑی دیکھی۔ وہ اپنے گھر کی طرف مڑ رہا تھا۔ اس کے ساتھ پچھلی نشست پر اسی کی طرح کا ایک ہٹا کٹا شخص بیٹھا تھا۔ دونوں کسی بات پر خوب ہنس رہے تھے۔ سیٹھ نے مجھے نہیں دیکھا لیکن میں نے اسے دیکھ لیا۔ سینے میں ایک بار پھر وہی آتشین لہر دوڑی جو میرے سراپا کو ہلا کر رکھ دیتی تھی۔ کر میں دیر تک اس دردناک صورتحال کے بارے میں سوچتا رہا۔ ناصر بھائی جس طرح پاکستان چھوڑ کر گئے تھے وہ بے حد تکلیف دہ تھا۔ یوں لگتا تھا کہ اب وہ کسی سے رابطہ ہی نہیں رکھنا چاہتے۔ انہوں نے میرے کانوں میں بھی اپنی ہجرت کی بھنک تک نہیں پڑنے دی تھی۔ شاید وہ یہاں سے اپنا ہر ناتا توڑنے کے خواہاں تھے۔ کیا انہیں ایسا کرنا چاہیے تھا؟ میں نے بازوبان خاموشی خود سے کہا۔ اس سوال کا جواب دینا بہت مشکل تھا۔ ناصر بھائی کو کلی طور پر غلط بھی قرار نہیں دیا جا سکتا تھا۔ یہاں جس طرح جگ ہسائی ہوئی تھی اور میڈیا نے جس طرح اس واقعے کو اچھالا تھا، اس کے بعد قانونی کارروائی میں جس طرح کی دل چکنی ہو رہی تھی، ناصر بھائی کی جگہ کوئی بھی ہوتا تو ٹوٹ پھوٹ کر رہ جاتا۔ تو اب کیا میں کبھی ثروت کو اپنا نہیں سکوں گا؟ اسے دیکھ نہیں سکوں گا؟ یہ سوال تیر کی طرح میرے سینے میں لگا اور نڈھال کر گیا۔ میں بے دم سا ہو کر بستر پر لیٹ گیا۔ اس وقت میری نظر اس براؤن لفافے پر پڑی جو میں ناصر بھائی کے گھر سے لے کر آیا تھا۔ میں لفافہ اٹھا لیا اور سوچنے لگا کہ کیا جو پریشانیاں خالو عثمان کی بے وقت موت کا باعث بنی، ان میں یہ پریشانی بھی شامل تھی۔ پتہ نہیں کیوں مجھے شک گزرنے لگا کہ اس پریشانی کا کچھ نہ کچھ تعلق ہے سرد والے واقعے سے بھی تھا۔ میں نے سمن کی تحریر کئی بار پڑھی اور اندازہ لگانے کی کوشش کی کہ یہ سارا کیا معاملہ ہے۔ اگلے روز میں ابو جان کے دوست وکیل سلیم جہانگیر صاحب سے ملا۔ انہوں نے میری پوری بات سننے کے بعد مجھے LDA کے ایک افسر صدیقی صاحب کے پاس بھیج دیا۔ صدیقی صاحب کافی باخبر آدمی تھے۔ اس نے مجھے بتایا گورنمنٹ نے کیمیکل کا کام کرنے والوں کو علیحدہ پلاٹ الاٹ کیے تھے تاکہ وہ آبادیوں میں اپنا کام ختم کر دیں۔ ان لوگوں نے پلاٹ تو لے لیا مگر اپنی پرانی جگہوں پر کام بھی کرتے رہے۔ بعد ازاں کچھ لوگوں نے کیمیکل مارکیٹ کے وہ پلاٹ فروخت کر دیے، ان میں یہ آپ کے خالو عثمان بھی شامل تھے۔ تو کیا ان پر کوئی کیس وغیرہ بن گیا تھا؟ میں نے پوچھا۔ ہاں، کئی افراد پر کیس بنے۔ آپ کے خالو اور 2 دیگر دکانداروں نے ایک مشترکہ وکیل کے ذریعے اپنا دفاع کیا۔ یہ معاملہ دب گیا اور پھر سرد خانے میں چلا گیا، مگر کچھ دن پہلے ایک صحافی صاحب نے اس معاملے کو پھر تازہ کر دیا۔ آپ کے خالو اور ان کے دونوں ساتھیوں کے خلاف انکوائری پھر شروع ہو گئی۔ میرے خیال میں یہ کام کسی نے بدنیتی اور دشمنی کی وجہ سے کیا ہے۔ آپ کا مطلب ہے کہ وہ صحافی کسی کے کہنے پر حرکت میں آیا تھا؟ میرے خیال میں تو ایسا ہی ہے۔ اب کل تشریف لائیں تو میں اس بارے میں آپ کو مزید تفصیلات بتا سکوں گا۔ اگلے روز میں صدیقی سے ملنے اس کے دفتر پہنچا۔ اس نے حسب وعدہ اس معاملے کی پوری تفصیل اکٹھی کر لی تھی۔ میرے بدترین خدشے حقیقت میں بدل گئے۔ اس سارے کام کے پیچھے MNA گھورایا کے ایک PA کا ہاتھ تھا۔ شک و شبے کی کوئی گنجائش نہیں تھی۔ MNA گھورایا کا تعلق سیٹھ سراج سے ثابت تھا، اور سیٹھ سراج جس قسم کا شخص تھا وہ میں دیکھ ہی چکا تھا۔ ذیشان ہوٹل میں اس نے مجھے جو زبردستی لنچ کروایا تھا وہ مجھے ابھی تک یاد تھا۔ اس کی آنکھوں میں چمکنے والی 2 چنگاریاں بھی مجھے بھولی نہیں تھی۔ وہ مجھ سے بڑے ٹھنڈے اور دوستانہ لہجے میں بات کرتا رہا تھا، لیکن یہ چنگاریاں اس لب و لہجہ سے بالکل جدا تھیں۔ یہ چنگاریاں اپنے پیچھے ایک الاؤ کا پتہ دیتی تھی۔ مجھے پہلے ہی اندازہ تھا کہ نرم ڈپلومیسی میں ناکام ہونے کے بعد یہ لوگ خالو عثمان پر کسی ذریعے سے دباؤ ڈالنے کی کوشش کریں گے۔ آج اس دباؤ کا پتہ چلا تھا، اور یقیناً یہی دباؤ تھا جس نے آنن فانن خالو عثمان کی زندگی چھینی تھی۔ نہ صرف ان کی زندگی بلکہ خالہ صفیہ کی بھی، اور یہی نہیں بلکہ ایک ہنستے بلتے گھر کو تالا بھی لگا دیا تھا۔ اس گھر میں رہنے والے ان گنت پریشانیوں کے ریلے میں بہہ کر تر بتر ہو گئے تھے۔ مجھے یوں لگ رہا تھا کہ اس پلاٹ والی اچانک پریشانی کے بارے میں خالو عثمان نے گھر والوں کو بھی نہیں بتایا تھا۔ شاید ان کی پریشانیوں میں اضافہ کرنا نہیں چاہتے تھے۔ انہوں نے خود ہی سارا بوجھ اپنی جان پر لیا اور اپنی حرکتیں قلب بند کر لی تھی۔ صدیقی کے انکشافات کے بعد میرے دل کی کیفیت عجیب سی ہوگی۔ مجھے اپنے آپ سے اور اپنی ناتوانیوں سے نفرت سی ہونے لگی۔ میں کیوں کچھ نہیں کر سکتا؟ یہ لوگوں نے زیادتی کی ہے وہ میرے سامنے ہے، لیکن ان کے گریبانوں تک پہنچنے سے پہلے ہی
میرے ہاتھ کام کر نیچے کیوں گر جاتے ہیں؟ یہ بہت سنگین موقع ضرور تھا لیکن پہلا نہیں تھا۔ اس سے پہلے بھی بہت دفعہ ایسا ہوا تھا۔ مجھے ناانصافی ہوئی تھی لیکن میں قرار واقعی مزاحمت نہیں کر سکا تھا۔ مجھے بچپن کی وہ چھوٹی چھوٹی لڑائیاں بھی یاد تھی جن کا نتیجہ اکثر میری شرمندگی اور پسپائی کی صورت ہی میں نکلتا تھا۔ محلے کا ایک یونس سفر نامی لڑکا اور اس کی ٹولی ابھی تک مجھے بھولی نہیں تھی۔ یہ لوگ آئے بگائے مجھ سے لڑائی مول لیتے تھے اور میری زندگی اجیرن کیے رہتے تھے۔ پھر اسکول کے زمانے کے وہ چھوٹے بڑے واقعات جب عموماً مجھے اپنی فطری کم ہمتی کی وجہ سے ہی ندامت اور ہزیمت کا سامنا کرنا پڑتا تھا۔ کالج کے دور میں مجھے اپنے وہ شریر پڑوسی بھی یاد تھے جو کرایہ دار کے طور پر آئے تھے اور انہوں نے 2-2.5 سال تک ہمارا اور خاص طور سے میرا جینا حرام کیے رکھا تھا۔ بے شک لڑائی دنگا قابل تعریف بات نہیں ہے، لیکن ایک عام شخص کی زندگی میں کئی مواقع ایسے آتے ہیں جب اس کی ساری ذہانت، سوجھ بوجھ اور فراست ایک طرف دھری رہ جاتی ہے۔ اس وقت اسے کسی تنخو کے ہاتھوں پہ عزت ہونا پڑتا ہے یا پھر نگاہیں چکا کر اور ارکے ندامت میں ڈوب کر پسپا ہونا پڑتا ہے۔ میں نے اس سے پہلے جو مارشل آرٹ اور کراٹے کلب وغیرہ کا ذکر کیا تھا اس کے پیچھے بھی میری یہی ناتوانیاں، محرومیاں اور ہزیمتیں وغیرہ عمل کرتی تھی۔ میں سمجھتا تھا کہ میں جسمانی طور پر مضبوط ہو جاؤں گا تو میرے لیے نزاعی معاملات سے نمٹنا آسان ہو جائے گا اور موقع پڑتے ہی میں کسی کے پنجہ ستم کو مروڑ بھی سکوں گا۔ لیکن اب دھیرے دھیرے یہ بات میری سمجھ میں آئی تھی کہ مارشل آرٹ وغیرہ کی سرگرمیاں کسی لڑاکے کو تو مزید لڑاکا بنا سکتی ہیں، لیکن کوئی ایسا شخص جس کی فطرت میں مار دھاڑ اور مارا ماری ہی نہیں ہے، مارشل آرٹ کی اعلیٰ ترین سندیں حاصل کرنے کے بعد بھی ٹکراؤ اور مار کٹائی کی صورتحال سے عہدہ بر نہیں ہو سکتا۔ تازہ ترین مثال میرے سامنے تھی۔ موجودہ انکشاف کے بعد میرا دل چاہتا تھا کہ میں دندناتا ہوا سیٹ سراج کے پلازا پر پہنچا، کچھ اور نہ بھی کروں تو کم از کم اسے گریبان سے پکڑ ضرور دوں، اسے جھنجھوڑوں اور پوچھوں کہ اس نے ظلم کے اوپر ظلم کیوں کیا۔ بیٹی کے اغوا کے زخم نہیں بھرے تھے کہ اس نے باپ کی بھی موت کی سزا سنا تھی، لیکن یہ کرنے کے لیے اور اس کے بعد کے دوسرے اقدامات کرنے کے لیے جس ہمت اور سختی کی ضرورت تھی وہ میرے اندر نہیں تھی، کہیں نہیں تھی۔ میں سوچتا تھا اور اپنے ہی پسینے میں ڈوبنے لگتا تھا۔ اگلے روز میرے اندر کے تیش نے شدید ابال کی صورت اختیار کی اور میں سیٹ سے بات کرنے کے لیے اس کے پلازے پر پہنچ گیا۔ میں اسے لڑنا نہیں چاہتا تھا، نہ ہی کسی طرح کی مار کٹائی کا ارادہ رکھتا تھا، لیکن میں اسے اتنا ضرور پوچھنا چاہتا تھا کہ اس نے خالو عثمان کے زخموں کا مداوع کرنے کے بجائے ان کی جان کیوں لے لی۔ اس بات میں اب شبے کی کوئی گنجائش نہیں تھی کہ پلاٹ والا معاملہ صرف سیٹ سراج کی وجہ سے ری اوپن ہوا ہے۔ بے شک اس پلاٹ والے معاملے میں چند سال پہلے خالو عثمان سے غلطی ہوئی تھی اور ایسی غلطی بہت سے دوسرے لوگوں سے بھی ہوئی تھی۔ اس قسم کی غلطیاں تقریباً ہر شخص کی زندگی میں موجود ہوتی ہیں، لیکن جو سزا خالو عثمان کو ملی تھی وہ اس کے ہرگز حقدار نہیں تھے۔ میں نے اپنی گاڑی سیٹ کے سراج پلازا سے کچھ فاصلے پر کھڑی کر دی اور سوچنے لگا کہ اس سے کس طرح بات کروں اور بات کو کہاں تک محدود رکھوں کہ ہاتھا پائی تک نوبت نہ پہنچ جائے۔ بے شک میں لڑنے کے لیے نہیں جا رہا تھا، لیکن ایسے معاملات میں تلخ کلامی اور ہاتھا پائی کے درمیان بس ایک مہوم سی لکیر ہی ہوتی ہے۔ سیٹ کے لیے میرے اندر جو تیج تھا وہ میری جسمانی برداشت سے بہت بڑھ کر تھا۔ میں گاڑی کے اندر ہی اپنا لاہے عمل مرتب کرتا رہا۔ جو میں سوچتا گیا میرے تیج پر میرا اندرونی خوف غالب آتا گیا۔ بات بہت بڑھ گئی تو کیا ہوگا، تھانے کے چہرے تک چلی گئی تو کیا ہوگا، کیا میں سیٹ کے روبرو ٹھیک سے بات کر پاؤں گا، کیا میرے اعصاب جواب تو نہیں دینے لگے گی۔ میں جو سوچتا گیا میری پیشانی پسینے سے تر ہوتی گئی، سینے میں دل جیسے پسلیاں توڑ کر باہر آ جانا چاہتا تھا۔ مجھے محسوس ہوا کہ ٹانگوں میں لرزش نمودار ہو چکی ہے اور اگر میں چل کر سیٹ کی دکان کی طرف گیا تو لڑکھڑاتا ہوا جاؤں گا۔ یہ عجیب کیفیت تھی اور یہ ہمیشہ سے میرے ساتھ تھی۔ کیا بات ہے یار، کیا یہیں پر رات گزارنے کا ارادہ ہے؟ کھڑکی میں سے آواز آئی اور میں چونک گیا۔ ایک درمیانی عمر کا شخص غصے اور طنز کی ملی جلی کیفیت سے گاڑی کی کھڑکی میں چکا ہوا تھا اور میری طرف دیکھ رہا تھا۔ اس نے پھر کہا، بھائی جی کہاں پہنچے ہوئے ہو، گاڑی آگے کرو۔ تب مجھے احساس ہوا کہ عقب میں ہارن سنائی دے رہے ہیں۔ میں نے مڑ کر دیکھا، میری گاڑی ذرا ترچھی کھڑی تھی اور عقب میں 2-3 گاڑیاں راستہ ملنے کا انتظار کر رہی تھی۔ سوری جی، میں نے پسینہ پوچھتے ہوئے کہا اور گاڑی آگے کر لی۔ جب میرے اعصاب جواب دینے لگتے تھے تو مجھے خود پتہ چل جاتا تھا اور میرے اعصاب جواب دے رہے تھے۔ چند لمحوں میں مجھے یقین ہو گیا کہ اپنی تمام تر اندرونی تیش کے باوجود میں سیٹ کا سامنا نہیں کر سکوں گا۔ اپنے پسینے میں ڈوبا ہوا میں وہاں سے روانہ ہو گیا۔ میں نے بڑی تیز رفتاری سے گاڑی چلائی، کئی جگہ ایکسیڈنٹ ہوتے ہوتے بچا۔ میں ایک پارک میں جا کر بیٹھ گیا۔ میرا مر جانے کو دل چاہ رہا تھا۔ سخت کرب اور مایوسی کے عالم میں اپنی مٹھی پارک کے پتھریلی بینچ سے ٹکراتا رہا اور ہاتھ کی کھال چھیل لی، انگلیوں سے خون ٹپکنے لگا۔ تب ایک بار پھر گاڑی میں آ بیٹھا اور آندھی طوفان کی طرح انارکلی پہنچ گیا۔ وہیں مارشل آرٹ کے کلب میں دل و دماغ بڑی جذباتی بلکہ ہیجانی کیفیت میں تھے۔ جی چاہ رہا تھا کہ اپنی ساری کم ہمتی اور ناتوانیوں کو اپنے اندر سے اکھاڑ کر پھینک دوں، کچھ ایسا کروں کہ خود ختم ہو جاؤں یا پھر اپنی بے بسی کو ختم کر دوں۔ میں سوچنے لگا
کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ میں اپنے آپ کو مارشل آرٹ میں فنا کر دوں؟ اتنی محنت کروں، اتنی اذیت جھیلوں کہ بس پتھرا جاؤں،